अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मेरे मोहतरम साथियों, जिस तरह हमारी तकारीर का जो बड़ा इन्वान है वो है मुआशरे की बुराई, तो आज हम मुआशरे की सबसे बड़ी बुराई, सबसे बड़ा जो गुनाह है उसके बारे में पढ़ेंगे कि सबसे बड़ा गुनाह क्या है। और इसी तरह शिर्क के बारे में कुरान और हदीस में क्या कहा गया है। सबसे बड़ा गुनाह वो शिर्क ही है, और शिर्क ऐसा गुनाह है जिसके बारे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में साफ अल्फाज में कहता है कि जो भी शिर्क करेगा तो वो हमेशा हमेशा जहन्नम में होगा, वो काफिर है, और मुशरिक को मैं कभी नहीं बख्शूंगा तो जब तक वो दुनिया में अपनी शिर्क से तौबा न कर ले। अल्लाह ताला कुरान मजीद में सूरह निसा में फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही, कि अल्लाह ताला नहीं बख्शता कि उसके साथ किसी को शरीक करार दिया जाए। अन युशरिक बिही, ये कि उसके साथ शिर्क किया जाए। व यगफिरु मा दून ज़ालिक, और इससे नीचे के गुनाह, इससे कम दर्जे के गुनाह वो बख्शता है। लिमन यशाउ, जिसे चाहे, जिसके गुनाह चाहे उसे बख्श देता है। जो शिर्क से कम दर्जे के हों तो वो सब गुनाह जो शिर्क से दर्जे में कम है, यानी जिना हो या जितना भी बड़ा गुनाह हो, वो अल्लाह ताला क़यामत के दिन या तो माफ़ कर देगा, और या कोई इंसान वो जहन्नम में उसकी सज़ा पूरा करके फिर निकल जाएगा अगर मुसलमान हो। लेकिन शिर्क एक ऐसा गुनाह है जिसे अल्लाह ताला कभी माफ़ नहीं करता, और मुशरिक हमेशा हमेशा जहन्नम में रहता है। दूसरी आयत देखो इस बारे में, सूरह लुक़मान में आयत नंबर 13 में अल्लाह ताला ने हज़रत लुक़मान हकीम रहमतुल्लाह अलैह के बारे में उनका जिक्र आता है। उनका जिक्र है, वो अपने बेटे से नसीहत करते हैं, या बुनैया, मेरे बच्चे, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत ठहराओ, अल्लाह के साथ शिर्क मत करो। इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, यकीनन शिर्क ये बहुत बड़ा जुल्म है। इसी तरह सूरह अल-माइदा आयत नंबर 72 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह, यकीनन जो शिर्क करता है अल्लाह ताला के साथ, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक ठहराता है, क़द हर्रमल्लाहु अलैहि, तो यकीनन अल्लाह ताला ने उस पर हराम किया है अल जन्ना, जन्नत को। तो उस पर अल्लाह ताला ने, मुशरिक पर अल्लाह ताला ने जन्नत हराम की है। शिर्क किसको कहते हैं? शिर्क ये है कि इंसान अल्लाह ताला के साथ इस पूरे कायनात के निज़ाम चलाने में अल्लाह ताला के साथ किसी और को भी शरीक माने, मददगार, मुआविन माने, किसी और को भी इलाह माने, ज़ात में या सिफात में, ये शिर्क है। तो अल्लाह ताला के साथ कोई ज़ात में शरीक मानेगा या सिफात में शरीक मानेगा, वो मुशरिक होगा, और मुशरिक पर जन्नत हराम है। इसी तरह लोग मुख्तलिफ मज़ारों पर जाते हैं। ये तो सिर्फ नफ्सी शिर्क की मज़म्मत हुई कि शिर्क जो है ना, ये मुकम्मल कुफ्र है और इससे आदमी काफिर होता है और उसके तमाम अमाल बर्बाद हो जाते हैं। जिस तरह अल्लाह ताला दूसरी आयत में सूरह इनाम की आयत नंबर 88 इसमें फरमाते हैं, लो अशरकू, अगर ये शिर्क करते, लहबिता अन्हुम मा कानू यामलून, तो इनके अमाल तमाम के तमाम ज़ाया हो जाते हैं। यानी जो नीक बंदे हैं अल्लाह ताला के, उनके बारे में कहते हैं अगर ये शिर्क करते तो इनके तमाम अमाल ज़ाया हो जाते। तो शिर्क, इससे तमाम अमाल भी ज़ाया हो जाते हैं और इससे आदमी ईमान से निकल जाता है, काफिर हो जाता है, और फिर ये ऐसा गुनाह है कि अल्लाह ताला इसको नहीं बख्शते, आखिरत में नहीं बख्शते, और दुनिया में जो तौबा करेगा अल्लाह ताला उसको माफ़ करेंगे। लेकिन हमारे बाज़ मुसलमान अपने आप को मुसलमान कहते हैं, उसके बावजूद अल्लाह के अलावा दूसरों को पुकारते हैं, दूसरों से दुआएं मांगते हैं, इसी तरह मज़ारों पर जाकर सजदे करते हैं और उनको माबूद का दर्जा देते हैं। तो अल्लाह ताला ने सिर्फ शिर्क से मना नहीं किया है, शिर्क के अलावा जो है ना, जो हकीकी शिर्क है, किसी को खुदा मानना, इसके अलावा सिर्फ इसकी मुशाबहत से भी मना किया है। तो उसके बारे में 3 आयत और 1 हदीस मुख्तसरन पढ़ूंगा जल्दी जल्दी, तो आप सुन लीजिए, जिससे आपका जो माइंड है मुकम्मल क्लियर हो जाएगा।
اور آپ حیران ہو جاؤ گے کہ اپنے آپ کو مسلمان، ایک انسان اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، پھر جا کر وہ کس طرح مزاروں پر اور اس طرح اللہ کے علاوہ دوسروں سے جو ہے نا دعائیں کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بارے میں فرماتے ہیں، سورہ نحل آیت نمبر 20-21 ہے، والذین یدعون من دون اللہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو پکارتے ہیں من دون اللہ، اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کو، لا یخلقون شیئا، تو ان کے یہ معبود جو ہے نا یہ کسی بھی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے، وہم یخلقون، وہ تو خود پیدا کیے گئے ہیں، وہ خود اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں۔ اموات غیر احیاء، اموات غیر احیاء، وہ تو مردے ہیں، زندہ نہیں ہیں۔ وما یشعرون ایان یبعثون، اور ان کو تو پتہ بھی نہیں ہے کہ ان کو کب اٹھایا جائے گا۔ تو یہ کس طرف اشارہ ہے؟ یہ اشارہ ہے مردوں کی طرف۔ یہ لوگ جا جا کر مزاروں پر، قبروں پر سجدے کرتے ہیں، ان سے مدد طلب کرتے ہیں، تو ان کی طرف اشارہ ہوا کہ وہ تو وما یشعرون، وہ تو جانتے ہی نہیں، ان کے پاس تو کوئی شعور ہی نہیں ہے کہ اس بارے میں ایان یبعثون، کہ ان کو کب اٹھایا جائے گا، تو وہ تو اس سے بھی غافل ہیں، اور تم جا کر ان سے مدد مانگتے ہو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ دوسری آیت میں فرماتے ہیں، سورہ زمر کی ہے آیت نمبر 3، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا للہ الدین الخالص، اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ہے دین خالص، والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، جو لوگ اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کو معبود بناتے ہیں، دوسروں سے دعائیں مانگتے ہیں، دوسروں کو پکارتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں ما نعبدہم، ہم تو ان کی عبادت نہیں کرتے، یہ جو مزاروں پر ہم جا جا کر سجدے کرتے ہیں، یا یہ بتوں کو یا کسی کو بھی اللہ کے علاوہ دوسروں کو ہم نے جو خدا بنایا ہے، ان کی عبادت تو ہم ویسے نہیں کرتے، ان کی عبادت ہم اس لیے کرتے ہیں الا لیقربونا الی اللہ زلفا، تاکہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے قرب کے لیے ان کی عبادت کرتے ہیں، تو یہ جو ہے نا ہم ان کی عبادت کا ہمیں یہ فائدہ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے جو اللہ تعالیٰ کو ہی خدا مانتا ہے، لیکن دوسرے کسی پیغمبر کی، نیکوکاروں کی یا مزاروں پر جا جا کر سجدے کرتا ہے، تاکہ وہ اس کی وجہ سے وہ میرا وسیلہ بنے اور مجھے اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا قرب نصیب ہو، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں رد کیا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کرتے ہیں، پھر یہ بہانہ بناتے ہیں کہ ہم تو ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر رد کیا کہ یہ بھی کیا ہے، یہ بھی شرک ہے۔ اسی طرح سورہ فاطر آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم، اگر تم ان کو پکارو گے تو یہ تمہاری دعا نہیں سنیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے علاوہ تم جن کو پکارتے ہو نا، تو ان کو تم پکارو گے تو یہ تمہاری دعا نہیں سنیں گے۔ وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ، اور اگر سن بھی لیں، جیسے یہ لوگ بعض جو ہے نا قبروں پر جا کر پکارتے ہیں، اور بعض جو یہودی ہیں انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو ہی خدا بنا دیا ہے، اسی طرح بعض جنات کو پکارتے ہیں، تو مختلف قسم کے لوگوں نے مختلف خدائیں بنائی ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر تم ان کو پکارو گے تو یہ تمہاری دعا، تمہاری پکار نہیں سنیں گے، اور اگر سن بھی لیں تو یہ تمہیں جواب نہیں دے سکتے۔ وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ، تو اس سے پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا، اور اسی طرح کسی اور کو اس طرح وسیلہ بنانا کہ اس سے دعا مانگی جائے کہ تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دے، یا مزاروں پر جانا، یہ مکمل شرک ہے۔ اور اس کے بارے میں صحیح مسلم کی ایک حدیث بھی نقل کرتا ہوں، پھر بس اسی پر جو ہے نا تقریر ختم کرتے ہیں، کیونکہ قرآن مجید میں جب واضح الفاظ میں بیان ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو پکارنا، اور اسی طرح کسی اور سے مدد مانگنا، دعائیں مانگنا، یہاں تک کہ کسی اور کو اس نیت سے اس کی عبادت کرنا کہ یہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیں گے، یہ بھی سب شرک ہے۔
یہ حدیث چونکہ بہت ہی بہترین موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، اس کا میں اس لیے ذکر کرتا ہوں، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم وفات ہونے سے پہلے جو اس کی آخری مرض، جس کو مرض الوفات کہتے ہیں، جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو جو خصوصی وصیتیں کی تھی، نصیحتیں کی تھی، اس میں ایک یہ تھی کہ الا وان من كان قبلكم كانوا يتخذون قبور انبیائهم وصالحیهم مساجدا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خبردار، تم سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان میں سے بعض نے اپنے نیک لوگوں کی قبروں کو اور اسی طرح اپنے پیغمبروں کی قبروں کو سجدگاہ بنایا تھا۔ الا فلا تتخذوا القبور مساجدا، خبردار تم ایسا کام مت کرنا، تم قبروں کو سجدگاہ مت بنانا۔ انی انہاکم عن ذالک، میں تمہیں اس کام سے منع کرتا ہوں۔ یہ شرک ہے، جس طرح قرآن مجید میں واضح ہوا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری جو نصیحت کی ہے اس میں بھی اس کام سے منع کیا ہے، لیکن افسوس ہے کہ ہمارے مسلمان اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، قرآن کو مانتے ہیں، احادیث کو مانتے ہیں، اس کے باوجود جو کہ جا کر قبروں پر سجدہ کرتے ہیں، عقل سے